बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाजिर है और आपसे दरख्वास्त है कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा, और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक का बटन भी दबा दीजिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल को आज एक बड़ा धचका, बल्कि ये कहिए कि एक बहुत बड़ा सदमा पहुंचा है। और ये सदमा उन्हें अदालत के अंदर कैसे पहुंचा है, ये सदमे की खबर उन्हें किसने पहुंचाई और उसके बाद क्या हुआ, ये आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन उससे पहले दो खबरें। एक तो ये है कि पंजाब के निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने ये कहा है कि इमरान खान को गिरफ्तार करने का कोई इरादा नहीं। गुज़श्ता रात भी ये खबरें गर्दिश कर रही थी कि शायद इमरान खान को गिरफ्तार किया जाए, उनके घर पर नज़रबंद किया जाए, क्योंकि बहुत ज़्यादा मूवमेंट थी सिक्योरिटी फोर्सेस की उस इलाके में। लेकिन उन्होंने कहा है कि उनको गिरफ्तार नहीं किया जाएगा। लेकिन हम ये भी जानते हैं कि पाकिस्तान में अक्सर दिखाया बायां हाथ जाता है और मारा दाएं हाथ से जाता है, यानी सजी और खबी वाली बात होती है। सजी दिखा के खबी मार देते हैं या खबी दिखाकर सजी। इसी के साथ साथ जनाब एक और खबर है, वो ये है कि जहांगीर खान तरीन और अलीम खान की मुलाकात हुई है और एक नई पार्टी बनाने का फैसला असूली तौर पर हो चुका है और जल्द ही इसका ऐलान मुतवक्के है। लेकिन ये नई पार्टी बनाई क्यों जा रही है, हम सब जानते हैं, आप जानते हैं कि माजी में भी इस तरह की पार्टियां बनती रही जिन्हें किंग्स पार्टी का नाम दिया जाता रहा। लेकिन इसकी असल वजह मैं आपको बताता हूँ। वो सदमे वाली खबर के लिए थोड़ा आपको इंतज़ार करना पड़ेगा, वो भी बड़ी खबर है। ये पार्टियां इसलिए बनाई जाती हैं कि जनाब पंजाब जैसे प्रोविंस में, जैसे गुज़श्ता दौरे हुकूमत में मुस्लिम लीग काफ और आज़ाद उम्मीदवार और PTI के ये मखलूत हुकूमत बनी थी, बल्कि आज़ाद भी PTI में शामिल हो गए थे, वो जहाज़ों में आके, और सब आपको मालूम है। इसका मकसद ये है, यानी पंजाब में ये नई पार्टियां बनाना, ये नई जो गेम चल रही है, एक तो ये है कि दोबारा मुस्लिम लीग काफ को तवाना किया जा रहा है। तकरीबन 27-28 जो है साबिक MPs वो मुस्लिम लीग काफ में शामिल हो चुके हैं असूली तौर पर। अब एक फैसले का ऐलान है, रस्मी फैसला होगा। और इस हवाले से चौधरी सरवर जो साबिक गवर्नर पंजाब हैं, PTI के साबिक रहनुमा हैं, वो बड़े मुतहरक हैं। आपको पता है मालदार असामी है और पता नहीं वो पैसा शैसा लगाते भी हैं कि ये मुझे नहीं मालूम। अलबत्ता ये जो पार्टी बनाई जा रही है जहांगीर खान तरीन और अलीम खान, ये इसलिए बनाई जा रही है कि जनाब इस मरतबा पंजाब में एक मखलूत सी हुकूमत बनाना चाहते हैं वो लोग जो हमेशा हुकूमतों के जोड़ तोड़ में रहे हैं। वो बेशक गैर सियासी अपने आप को कहें, लेकिन कहीं ना कहीं उनका किरदार आपको ज़रूर नज़र आएगा। ये इसलिए कि मुस्लिम लीग नून को पंजाब में मेजॉरिटी हासिल ना हो, यानी वो अकेले अपने ज़ोर पर वहाँ पर हुकूमत कायम करके मनमानी ना कर सकें, कि ऐसा ना हो कि मरकज़ में भी उनकी हुकूमत हो और पंजाब में भी उनकी हुकूमत मजबूत हुकूमत हो, तो इससे फिर कुछ लोगों के लिए मसाइल पैदा हो सकते हैं। लिहाजा कोई ऐसी अरेंजमेंट की जाएगी कि पंजाब में कोई 30-35 के करीब, 40 के करीब नशिस्तें जो हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मिल जाएं। टोटल तो 286 का हाउस है। और उसके बाद जनाब 30-35 जहांगीर खान तरीन के ग्रुप को नशिस्तें हासिल हो जाएं, 40 हो जाएं, 20-25-30 नशिस्तें जो है वो काफ लीग हासिल कर ले, और यूं मुस्लिम लीग नून को जो है ना वो सिंपल मेजॉरिटी हासिल ना हो, कोई 20-25-30 आज़ाद जीत जाएंगे। ये तकरीबन ये बात जो है वो ऐसी चली जाएगी इसके मुस्लिम लीग नून को किसी न किसी इत्तेहादी की ज़रूरत पड़ेगी, चाहे वो पीपल्स पार्टी की सूरत में हो, जहांगीर खान तरीन की जो, अलीम खान की जो आइंदा जो भी बनने वाली पार्टी है जिसका नाम अभी तक हमें मालूम नहीं, वो हो, चाहे वो काफ लीग हो। तो इसलिए ये पार्टी बन रही है। अब आते हैं जनाब चीफ जस्टिस को सदमा क्या पहुंचा। सदमा ये पहुंचा है कि आज आपके इल्म में है कि वो एक इलेक्शन कमीशन ने वो 14 मई के हवाले से जो फैसला हुआ था 4 अप्रैल को कि 14 मई को इलेक्शन करवाने हैं, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने एक रिव्यू पिटीशन दायर की हुई थी कि इस मामले को रिव्यू किया जाए। तो आज समाअत के शुरू होते ही अटॉर्नी जनरल उस्मान मंसूर ने चीफ जस्टिस से मुखातिब होते हुए कहा कि मैं कुछ कहना चाहता हूं। उन्होंने कहा जी फरमाइए। तो उन्होंने कहा कि जनाब वो
ایکٹ اب قانون بن چکا ہے جو پارلیمنٹ نے پاس کیا تھا، جس کے تحت سو موٹو کا جو ہے وہ جو فیصلے ہوئے ہیں اس کے خلاف اپیل کی جا سکتی ہے، اور اپیل کے لیے لارجر بینچ بنے گا، یعنی کہ 3 رکنی بینچ نے فیصلہ کیا ہے تو 5 رکنی بینچ جو ہے وہ اپیل سنے گا، 5 رکنی بینچ نے فیصلہ کیا ہے تو 7 رکنی یا 9 رکنی بینچ اس کی اپیل سنے گا۔ اور انہوں نے یہ کہا کہ اس پر صدر مملکت نے دستخط بھی کر دیے ہیں، اور یہ ریٹروسپیکٹو یعنی یہ ماضی سے نافذ العمل ہوگا۔ اس کا مقصد کیا ہوا کہ اب میاں نواز شریف اپنی نااہلی کے خلاف سپریم کورٹ میں اپیل کر سکتے ہیں، جہانگیر خان ترین اپنی نااہلی کے خلاف سپریم کورٹ میں اپیل کر سکتے ہیں، اور وہ بینچ جس نے یہ سماعت کی تھی اگر اس میں جو لوگ ہیں تو اس سے زیادہ تعداد میں بینچ بنایا جائے گا۔ اب یہ بات سنتے ہی ظاہر ہے چیف جسٹس کے لیے تو یہ بات کسی صدمے سے کم نہیں تھی کہ وہ اب الیکشن کمیشن کے جو نظر ثانی کی اپیل ہے اس کے لیے بھی اب نیا بینچ بنانا پڑے گا، کیونکہ ریویو کے لیے چلے گئے ہیں، ریویو بھی ایک اپیل ہی ہوتی ہے۔ تو اس کے بعد جناب پہلے تو انہوں نے کہا کہ جی مجھے تو بڑی خوشی ہوئی ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ جناب یہ 9 مئی کے بعد جو واقعات ہوئے ہیں، حالات جس طرف جا رہے ہیں، امن و امان کی صورتحال، ملک میں افراتفری، بدامنی، یہ انتشار، اس کو ختم ہونا چاہیے، ہماری معیشت درست ہونی چاہیے۔ اب یہ وہ کہنا بھول گئے یا سمجھ نہیں آتی ان کو کہ یہ سارا جو گند پڑا ہے یہ اس فیصلے کے بعد ہوا ہے جو انہوں نے آئین کو ری رائٹ کیا تھا 63(1)A، جو اس کی جو تشریح غلط کی تھی، جس کے تحت پنجاب کی حکومت چودھری پرویز الہی کو پلیٹ میں رکھ کے، تھالی میں رکھ کے ان کے حوالے کی کہ یہ لیں جناب حمزہ شہباز شریف کو میں تو یہی کہوں گا کہ غیر آئینی اقدام فیصلے کے ذریعے ان کو وزارت اعلیٰ سے ہٹایا گیا۔ یہیں سے یہ ساری بربادی شروع ہوئی، اور اس کے بعد پھر آپ نے دیکھا جو کچھ ہوا، اسمبلیاں ٹوٹی وغیرہ وغیرہ۔ پھر اسی کے ساتھ جناب اور بھی بہت سی باتیں ہوئیں، انہوں نے کچھ اپنے دل کی بھڑاس بھی نکالی کہ جناب حکومت سے آپ کہہ دیں یہ ہے وہ ہے، اور ایک بات یہ کہ جناب آپ نے وہ انکوائری کمیشن کے حوالے سے جو ہم نے فیصلہ کیا ہے، وہی آڈیو ساز کی آڈیو جو لیکس ہے، ٹیپ ہے، اس کے حوالے سے تو وہ آپ نے فیصلہ پڑھا ہے؟ تو انہوں نے کہا جی ہاں، کہ ان کو بتا دیں کہ ہم نے اس کمیشن کو کالعدم قرار نہیں دیا، صرف کام سے روکا ہے۔ یہاں پر جو دلچسپ بات ہے وہ یہ ہے، یہ جو الیکشن کمیشن کی اپیل کی جو سماعت ہے ریویو پٹیشن کی، اس کو اب تا حکم ثانی یا یہ سمجھ لیجئے کہ غیر معینہ مدت کے لیے اس کو التوا میں ڈال دیا گیا ہے۔ یعنی اب یہ نہیں پتا کہ اس کی سماعت 10 دن بعد ہوگی، مہینے بعد ہوگی، 2 مہینے بعد ہوگی، اس کو انڈیفینیٹلی اس کی سماعت کو ملتوی کر دیا گیا ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی اشارہ دیا ہے کہ جناب حکومت کو چاہیے کہ وہ قانونی طریقے سے ایبٹباد کمیشن بنا تھا، میمو گیٹ کمیشن بنا تھا، سلیم شہزاد ہمارے جو صحافی تھے ان کے حوالے سے کمیشن بنا تھا، تو یہ حکومت یعنی چیف جسٹس نے کہا کہ مجھے درخواست کر، میں کمیشن بناؤں گا، میں اس کمیشن میں نہیں ہوں گا لیکن اور جج سن سکتے ہیں، یعنی قاضی فائز عیسیٰ بھی نہ ہو، یعنی جسٹس عامر فاروق بھی نہ ہو جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہیں، یعنی جسٹس وہ جو نعیم اختر افغان ہیں جو بلوچستان ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہیں، وہ بھی نہ ہو۔ کیوں؟ کہ یہ دونوں افراد جو ہیں وہ چیف جسٹس کے ہم خیال نہیں ہیں، یہ ان کے منظور نظر نہیں ہیں۔ اچھا، یہ میں بعض کا یہ چشمہ اس لیے لگاتا ہوں کہ ویڈیو طویل نہ ہو جائے، میں سوچتا ہوں کہ چاہتا ہوں کہ 10 منٹ سے زیادہ نہ ہو، پھر لوگ بور ہو جاتے ہیں۔ تو اب یہ معاملہ یہ ہوا ہے کہ جناب یہ چیف جسٹس کو اب یہ صدمہ کیوں پہنچا ہے؟ اس لیے کہ اور اس پر صدر مملکت نے بھی دستخط کر دیے ہیں۔ یعنی پہلے تو صدر مملکت 15 دن سمری اپنے پاس رکھ کے واپس حکومت کو بھیج دیتے تھے، پھر 10 دن اپنے پاس رکھتے تھے، 25 دن گزرنے کے بعد وہ آٹومیٹکلی قانون بن جاتا تھا۔ لیکن اس سمری پر، اس بل پر صدر مملکت نے فوراً دستخط کر دی۔ تو جو صدر مملکت کو پتا ہے نا کہ وہ معاف کیجیے گا سپٹمبر میں وہ بھی ریٹائر ہو جائیں گے، ستمبر میں یہ بھی ریٹائر ہو جائیں گے چیف جسٹس، تو اس کے بعد آپ کو پتا ہے یہ تو عام سویلین ہوں گے، تو اس کے بعد تو یہ کسی قسم کا استثناء حاصل نہیں ہوگا، معاف کیجیے گا۔ اس کے بعد تو آپ کو پتہ ہی ہے آپ کی طرح اور میری طرح کے ایک عام شہری ہوں گے، اور عام شہری کے ساتھ پاکستان میں کیا سلوک کیا جاتا ہے۔ تو یہ صورتحال ہے۔ اب چیف جسٹس کو آہستہ آہستہ سمجھ آنا شروع ہو چکی ہے کہ وہ جس پچ پر کھیل رہے تھے اس پچ پر اب کھیلنا ان کے لیے مشکل ہی نہیں بلکہ ناممکن بنایا جا رہا ہے۔ فی الحال اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔